آج کل المحنت علی المفنت کے بعض اہل بدعت، اہل الحاد اور اہل ضلالت نے زیر باس لائے، پھر یہ المحنت من گھڑت روایات کا علیہ باللہ بلندہ ہے اور یہ قرآن کریم کے خلاف ہوئی کتاب ہے۔ میں کہتا ہوں المحنت کو سمجھ لیتے تو یہ بات کبھی نہ کہتے، اور ہمارے لوگ المحنت کو سمجھتے تو کھل کر جواب دیتے، وہ نہیں سمجھتے تو اعتراض کرتے ہیں، ہم نہیں سمجھتے تو جواب نہیں دیتے۔ اور یہ دور کہ جب ہمارے اکابر کی علمی میراث کو رد کیا جا رہا ہے، تو اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے ہمیں توفیق دی ہے، ہم نے اکابر کی علمی میراث کو امت کے سامنے پھر پیش کیا ہے۔